أرأيت من اتخذ إلهه هواه، أفرأيت من اتخذ إلهه هواه، وأضله الله على علم، وختم على سمعه وقلبه، وجعل على بصره غشاوة. ایک ہوتا ہے نفس کے پیچھے لگ کے گناہ کرنا، ایک ہوتا ہے کہ نفس کا غلام ہی بن جانا، جو ذہن میں آ گیا وہی کرنا ہے. جو اپنی رائے کا غلام بن جائے، اللہ عز و جلال نے اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دے دی ہے، دنیا جہان کی ڈگریاں یہ لے لے، اللہ فرماتے ہیں ہم اس کو گمراہ ہی رکھتے ہیں. اس آیت کو سمجھنا ہو تو آج آپ دنیا میں ذرا غور سے دیکھو، آج پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بھی اگر کوئی جھوٹ بولتا ہے تو اس کا معنی کیا ہے؟ آیت کا معنی آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ جو اپنی رائے کا مرید اور غلام بن گیا ہے کہ میں جو کہتا ہوں سچ کہتا ہوں، نہ قرآن کی پرواہ ہے نہ حدیث کی پرواہ ہے. وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اللہ فرماتے ہیں علم کے باوجود بھی ہم انہیں گمراہ ہی رکھتے ہیں. یہ چار اسباب ہیں جس وجہ سے انسان گناہ کرتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکل بن حمید آئے. شکل بن حمید کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے سکھائیے میں اللہ کی پناہ میں کیسے جاؤں، شیطان سے بچنے کا طریقہ پتہ ہے، دنیا کے ساتھ ہمارا کوئی لگاؤ نہیں ہے، لیکن میں اپنی شر سے کیسے بچ سکتا ہوں؟ آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا، اپنے دونوں ہاتھوں میں رکھا، اپنائیت دی اور آپ نے دعا سکھائی. آپ یہ دعا کیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. یا اللہ میرے کان کی شر سے مجھے بچا، میری آنکھ کی شر سے مجھے بچا، میری زبان کی شر سے مجھے بچا، میرے دل کی شر سے مجھے بچا، اور میری قوت کی شر سے بچا. یہ قوت اللہ تیرے دین پہ لگے، کہیں نافرمانی میں نہ لگے. یہ دعا یاد کرنی چاہیے.